अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम क्लैश। मेरा नाम है आयशा यूसुफ। नाज़रीन, साबिक चीफ जस्टिस गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम के एफिडेविट का मामला मजीद उलझता जा रहा है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस केस से मुताल्लिक समाअत हुई, जिसमें राना शमीम पेश हुआ और उनकी जानिब से ये कहा गया है कि उन्होंने अपना बयान हल्फी किसी अखबार को नहीं दिया। वो नहीं जानते कि कहाँ से लीक हुआ, बल्कि उन्होंने ये भी कहा है कि मैंने तो अभी तक वो अखबार में जो बयानी हल्फी था उसको देखा तक नहीं है कि उसके कंटेंट्स क्या क्या हैं। तो अदालत की जानिब से ये सवाल उठाया गया कि अगर आपने देखा नहीं है तो फिर अखबार के ऊपर जिम्मेदारी आयद होती है कि उन्होंने वो कौन सा एफिडेविट जो है वो छाप दिया है। अब जो राना शमीम साहब हैं उनको ये कह दिया गया है कि 7 दिसंबर तक का आपके पास वक्त है, आप अदालत में अपना तहरीरी जो जवाब है वो भी जमा करवाएँ और उसके साथ साथ जो ओरिजिनल एफिडेविट है उसको भी अदालत में पेश करें। बहरहाल उन्होंने तो ये कहा है कि पॉसिबल नहीं होगा क्योंकि लंदन में मौजूद है और सील्ड लॉकर में इस वक्त बयानी हल्फी उनका पड़ा हुआ है, तो ये पॉसिबल नहीं होगा। अब देखते हैं कि वो 7 दिसंबर को अदालत में पेश करते हैं या नहीं करते। इसके ऊपर हम बात करेंगे। इसके साथ साथ महंगाई की बात करेंगे। आज हम महंगाई का इशू वो जो हर घराने के लिए बड़ा ही ज़रूरी है, क्योंकि इस वक्त जो सूरत हाल है हर घर परेशान है, हर बंदा परेशान है। आटा, चीनी, ज़रूरियात ज़िंदगी, हर एक चीज़, बिजली के बिल, पेट्रोल, सब कुछ महंगा होता जा रहा है, पहुंच से दूर होता जा रहा है। इसकी वजह क्या है? क्या सारा मामला हम इंटरनेशनल मार्केट पर डालकर इससे बरी ज़िम्मा हो सकते हैं? ये आज हम हुकूमत से सवाल करेंगे। और इसके साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने भी आज काबीना इजलास में तमाम वज़रा जो हैं उनको ये कह दिया है कि इकनॉमिक क्राइसिस बहुत ज़्यादा है, तो 3 से 4 महीने आप किसी दूसरे मुल्क ना जाएँ। हमारे साथ आज जो मेहमान मौजूद होंगे उनका मैं तारुफ क्यों, कैसर अहमद शेख साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। MNA हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, और मुस्लिम लीग नून के बिजनेस एंड कॉमर्स विंग के प्रेसिडेंट भी हैं। मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा, ये हमारे साथ मौजूद होंगी। सेनेटर सहर कामरान साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट करेंगी आज। और एनालिस्ट हमारे साथ मौजूद होंगे इम्तियाज़ कुल साहब। कैसर साहब, आपसे मैं आगाज़ करना चाहूँगी। आज की जो सारी कार्रवाई थी और उसके बाद जिस तरह से ये सारा मामला मीडिया पर सामने आया है कि राना शमीम साहब जो हैं वो कह रहे हैं कि मैंने तो अभी तक देखा तक नहीं है वो अखबार जिसमें ये लिखा गया है या मेरा बयान हल्फी मुझसे मंसूब करके छापा गया है। हालांकि कुछ वक्त पहले तक हम सुन रहे थे कि वो उन्होंने ये कहा है कि इस बयान हल्फी के सामने आने के बाद कि मैं अपनी खबर पर और अपनी बात पर कायम हूँ, लेकिन आज अदालत में तासुर ऐसा मिला है कि उन्होंने अपने आप को डिस्टेंस कर लिया है उस एफिडेविट या उस अखबारी तराशे से जिसके अंदर एफिडेविट के कंटेंट्स को छापा गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयशा यूसुफ साहबा, ये जो कुछ आज अदालत में हुआ वो तो सबके सामने हुआ, और ये राना शमीम साहब ने ये कहा कि मैंने अपना बयान हल्फी ख़ुद अखबारों में देखा ही नहीं है, तो ये बात, और उनको टाइम दिया गया कि आप 8 दिसंबर तक दोबारा चेक करके और तशरीफ़ लाएँ, सारी चीज़ें तब बयान करें। तो वाकई एक ऐसा जो बयान सामने आया, ये आम तौर पे यानी ज़रा ये पता नहीं था कि इस किस्म का बयान आएगा, लोग तवक्को नहीं कर रहे थे, लेकिन ये क्योंकि एक ऐसा केस है जिसके बड़े रिपरकशन हैं और बहुत ज़्यादा इसके हो सकते हैं आगे मामलात, तो ये अदालत इसको पूरी तरीके से जांच पड़ताल करेगी और 8 दिसंबर को मैं समझता हूँ कि कोई जो सही बात होगी वो सामने पेश होगी। उन्होंने कहा मेरा लंदन में पड़ा हुआ है, लॉक एंड की में है, तो अब देखिए वो किस तरह उसको अरेंज करते हैं और अदालत उसमें क्या अपना रिएक्शन करती है, ये तो देखने वाली बात है जी। अच्छा शेख साहब, अगर वैसे तो अदालत में ही ये साबित होगा कि ये बयान हल्फी के कंटेंट्स जो हैं ओरिजिनल के और अखबार में जो छापे गए हैं वो मिलते हैं या नहीं मिलते। अगर ये दोनों नहीं मिलते हों, दोनों मुख्तलिफ हों, तो फिर PMLN कहाँ खड़ी होगी? क्योंकि PMLN तो इन चीज़ों की बेस के ऊपर आजकल अपना केस मीडिया पर लड़ रही है ना। देखिए बात ये है, सबसे पहले तो मैं ये नहीं समझता कि ये PMLN का केस है। देखिए ये केस तो सबके सामने है और ये वैसे भी सब जुडिस हो गया है सब जुडिस, क्योंकि अदालत के सामने पेश है। तो मैं ये समझता हूँ कि इस पर हम कम ही तबसरा करें, जो कुछ होगा 8 दिसंबर को सामने आ जाएगा। शेख साहब, हम तो इसके पॉलिटिकल एंगल पर बात कर रहे हैं ना कि आपकी स्ट्रैटेजी जस्ट इन केस अज्यूम कर लेते हैं, अगर ये साबित हो जाता है जो अखबार में सामने आया है वो ओरिजिनल के कंटेंट्स नहीं हैं उसके अंदर, हम अज्यूम कर रहे हैं, तो फिर मुस्लिम लीग नून की क्या स्ट्रैटेजी होगी, कहाँ पर खड़ी होगी मुस्लिम लीग नून? जब वो तो उनके बयान सामने जो चीज़ आएगी, लेकिन आज अज्यूम करने का, जबकि ये सब जुडिस केस है,
मैं नहीं समझता कि कोई इसका कोई कि ये होगा तो क्या होगा और वो होगा तो क्या होगा। अब सारी चीज़ें तो ये तो बड़ा क्लियर केस है, बड़ा वाज़ेह केस है कि बयान हल्फी आया है। उन्होंने ये तो कहा है कि ये मेरा बयान हल्फी है, लेकिन वो इन्होंने कहा कि मैंने अखबारों में नहीं देखा और कैसे आया अखबारों में ये मुझे पता नहीं है। तो वो अब 8 दिसंबर तक की जो डेट दी है अदालत ने, तो उसके बाद आज अज्यूम नहीं करें, सामने चीज़ें आ जाएंगी और हम बात करेंगे। और ये मैं नहीं समझता कि इसमें PMLN में कोई डिस्कस हुआ होगा या हमारी पार्टी में कोई डिबेट या कोई आपस में हमारा कोई मशवरा हुआ है कि मैं आपको बता सकूं कि PMLN क्या करेगी। तो ये चीज़ तो बहरहाल आपको उनका स्पोक्समैन मरियम नवाज साहिबा का या जो राना शमीम साहब का कोई अगर स्पोक्समैन है तो उनसे पूछिए ना कि ये मामलात क्या हैं। चलें ठीक है, आपको अगर उन्होंने नहीं बताया तो बहरहाल मुसर्रत साहिबा आपकी तरफ मैं आना चाहूँगी। हम एक चीज़ ये देख रहे हैं कि हुकूमत जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, वो इन सारे मामलों को ये ऑडियो वीडियो लीक्स का मामला जो है बहुत एक्टिवली इसको परसू करती हुई हमें नज़र नहीं आ रही है। बड़ा पैसिव होकर देख रहे हैं कि चलें अदालत के अंदर ये मामला है और देखते हैं कि आगे जाके क्या होता है, किसके ऊपर सारी जिम्मेदारी आती है। आप हुकूमत हैं और इदारों की साख की हमेशा बात करती रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब जो हैं वज़ीर आज़म, वो कहते रहे हैं कि हमने अपने इदारों को ठीक करना है। तो आप लोगों को इस मामले में एक्टिवली आगे आकर इदारों की साख के लिए कुछ करना नहीं चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आयशा। सबसे पहले तो वेरी इंटरेस्टिंग, और मैं इसके ऊपर क्या कमेंट करूं कि जिन साहब का जुबान ज़दे आम था वो एफिडेविट और उसका वो सारा कंटेंट मीडिया में उस दिन से डिस्कस हो रहा है, सो मच सो उनके अपने ही लॉयर जो कि उनके अपने सगे बेटे हैं, जिस तरह से उन्होंने आके माशाल्लाह से ऑन एयर एक नेशनल चैनल के ऊपर ग्लास का मुजाहरा करते हुए जिस तरह से उन्होंने एक्सप्लेन किया कि वो उनकी वाबस्तगी कितनी है, बाती भी, और वो PMLN के नायब सदर सिंध के वकला विंग के रह चुके हैं और उन्होंने तो प्रेसिडेंट भी बनना था। तो मैं ये कहती हूँ कि ये शमीम साहब की गुड लक है कि उनके पास उनका जो बेटा है, इसी तरह ये गुड लक है नवाज शरीफ की जो मरियम साहिबा की शक्ल में उनके साथ है, और पाकिस्तान की गुड लक है कि अगर ऐसे साहबजादे और साहबजादियां मौजूद रहे तो इंशाल्लाह ताला ये अपने लिए खुद ही काफ़ी हैं और ये खुद ही इंशाल्लाह अपना जो एहतसाब है वो कर करके और जो छुपा हुआ गंद है, जो छुपी हुई साजिशें, उनको अवाम के सामने लाने में अपना एक ज़बरदस्त रोल अदा करते रहेंगे और तारीख में उनको बड़े सुनहरी हरूफ में लिखा जाएगा। उसके बाद अगर आज की सारी एपिसोड देखें, कैन यू बिलीव ऑन इट आयशा कि वो शख्स उनको उनका लॉकर में पड़ा हुआ है एफिडेविट, और ये मीडिया में आके, तो इसका मतलब ये है कि ये शमीम साहब से कोई राब्ता करे कि उनकी क्या ऐसी कमजोरी है जिसको यूज करने की कोशिश की गई, और वो कमजोरी जो मुझे लगता है कि वो कहीं वो वीडियो सेंटर जो मरियम साहिबा चलाती हैं उनमें कहीं उनका भी तो कोई माल शाल नहीं पड़ा हुआ। तो वेरी इंटरेस्टिंग। और अभी लेट्स सी, देखें, हम तो इदारों की तकरीम की बात करते हैं, हमने तो आप ये देखें कि किस किस तरह के फैसले हमारे खिलाफ आए, लेकिन हमने अपना एक मौक़िफ़ रखा इदारों का अदब एहतराम मलहूज़े खातिर रखते हुए, और हमेशा हमने इदारों की तकरीम की इज्जत की बात की। लेकिन जो आप बात कर रही हैं वो PMLN से रिलेटेड है, हमने इसके बारे में कोई ऐसे कमेंट्स नहीं किए। ये तो जब मोहतरमा जब बैठती हैं मीडिया के आगे, जब माइक इनके आगे आता है, तो ये किसी ना किसी की खैर नहीं होनी होती, उसमें चाहे कोई इदारा हो, कोई इंडिविजुअल हो। और मेरा नहीं ख्याल कि PMLN की सारी लीडरशिप, आप जरा किसी को कहें ना कि जरा इनसे डिस्टेंस करके दिखाएं, जो मरियम साहिबा जो खुदकुश बम्बार बनी हुई हैं, और ये जिस तरह से अभी तो सारे एंजॉय कर रहे हैं ना इस सिचुएशन को, कि ये कभी एक इदारे के ऊपर चढ़ दौड़ती हैं, किसी के ऊपर वो जाके वट्टे सोटे मार के तो कहते हैं कि जी ये तो फूल थे इसके अंदर। ये उसी तरह का ही केस निकला है कि अब शमीम साहब से पूछा जाए कि उनका वो एफिडेविट लॉकर में, वो भी लंदन में, और वो बेचारे, उनका भी कोई ऐसी चीज तो नहीं है जिसकी वजह से वो प्रेशर में आके इन्होंने ये सारा कुछ उनसे ये खेल खिलाया। लेकिन इंशाल्लाह चीजें सामने आएंगी कौम के, और फिर एक और परत इनकी खुलेगी, और फिर कैलबरी फॉन्ट की तरह जो दुनिया में अभी जिसका वजूद नहीं था और उसका इस्तेमाल इस मोहतरमा ने पहले कर लिया, फिर वो मुआवजा हुआ कि मेरी लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी कोई जायदाद नहीं है, और फिर अरबों की वो माशाल्लाह प्रॉपर्टी निकली।
फिर जिन अपार्टमेंट्स के अंदर वो रेंट पे रहते थे वो उनके निकले, आज भी रहते हैं। मनी ट्रेल इनसे मांगी गई तो कतरी लेटर का वजूद में आना, और बिल्कुल फिर उसके मुशर्रफ बाद एक साहिबा, से बढ़ के एक मजाक। बिल्कुल बिल्कुल तो ठीक। ये आप मजाक तो मैं कौम के साथ ये जारी जानना था, चाह रही अब हूँ तो कि इस मजाक के एक्सपोज होने की हुकूमत बारी की है। जानिब से हमेशा कहा जाता रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कि हमने इदारों को ठीक करना है। इमरान खान साहब अपने जलसों में ये कहते रहे हैं और इसी तब्दीली की वजह से तो उनको वोट मिला और आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गवर्नमेंट में है। तो इदारों की साख के ऊपर अब सवाल उठ गया है। इदारे नहीं होंगे तो जमहूरियत नहीं होगी, जमहूरियत का हिस्सा है इदारे, बड़ा ज़रूरी। और अवाम जो है अगर उनका एतमाद उठ जाता है इदारों पर से तो फिर तो ये नुकसान किसका होगा? आयशा, अगर आपका मुझे स्पेसिफिक होके बताएं कि आपका अगर इशारा अदलिया की तरफ है तो विद ड्यू अपॉलॉजी बात तो देखो ये ठीक है कि ये सवालिया निशान हम तो उठा नहीं सकते कि कोई कंटेम्प्ट ना लग जाए, लेकिन देखें इदारों को जो जिस तरह से माजी में इन्फ्लुएंस किया जाता रहा उसकी अब तो कुछ एग्जांपल्स मौजूद हैं। वो है जस्टिस कयूम की जो कॉल जो आज भी सुनाई जाती है, द फेमस कॉल, कि किस तरह से ये गठजोड़ करते थे और जो नहीं करते तो फिर ये डंडे लेके जाके हमला करते थे। हम तो आज भी बात करते हैं, लेकिन उसमें फिर इदारों को भी तो हमें हमारे इस कॉज में हमारे साथ शामिल होना पड़ेगा। देखें, प्राइम मिनिस्टर जब आते हैं वो कहते हैं कि इदारों की सॉवरेनिटी के लिए वो हमें बताएं, हम उनके कर सकते हैं, लेकिन कोर्ट्स के जो मामलात हैं वो रिफॉर्म्स के बगैर नहीं हो सकते, और फिर जब तक वो खुद ना चाहे अदलिया और बार मिलके। तो अब जिस तरह से ये कीचड़ उछाला जा रहा है ये हम सब के लिए एक लम्हा फिक्री, और स्पेशली कोर्ट्स को जिस तरह से देखें, ये जो स्पॉन्सर्ड कॉन्फ्रेंस थी जिसमें तमाम ऑनरेबल जजेस को बिठा के और जिस तरह से वो सारी रेशो बताई गई, तो जो उस रेशो में ठीक है 126वें नंबर पे हम हैं जब जहां इंसाफ की बात आती है, तो उसमें फिर किस किस का रोल है ये भी तो देखा जाए। और फिर इसमें जो सबसे बड़ा रोल अदा कर सकते हैं वो इदारे खुद, वो आके गवर्नमेंट से डिमांड करें कि हमें इस तरह से फैसिलिटेट करें। अगर हम ना करें तो फिर अगर हम उनको ठीक है मुशर्रफ साहिबा, इम्तियाज साहब जा सकता है ना कि हम दबाव डाल। इम्तियाज साहब, मैं आपसे ये पूछना चाहूंगी कि परसेप्शन हम देख रहे हैं कि एक ऐसा बन चुका है कि ऑडियो लीक हो, वीडियो लीक हो, कोई स्कैंडल बने इदारों के खिलाफ, तो उसका बेनिफिशरी जो है वो मुस्लिम लीग नून होती है। इस सारी पिक्चर को देखते हुए आपको नहीं लगता कि हुकूमत की जानिब से कोई ऐसा ट्रांसपेरेंट प्रोसीजर शुरू किया जाना चाहिए कि इदारों की साख को बचाने के लिए जो उनकी साख के ऊपर पत्थर मारने वाले लोग होते हैं उनको रोका जा सके किसी तरह से? पता नहीं आप किस किस्म के मैकेनिज्म की बात कर रही हैं, इसलिए कि हुकूमत क्या मैकेनिज्म बना सकती है। इफ्तिखार चौधरी साहब एक सुप्रीम जुडिशल काउंसिल बना गए थे, उससे पहले पीपल्स पार्टी और बाद में भी मुस्लिम लीग ने अपनी पसंद के जजेस हाई कोर्ट्स में और सुप्रीम कोर्ट में लगा दिए थे। तो उन लोगों की मौजूदगी में अब मौजूदा हुकूमत क्या कर सकती है, सिवाय इसके कि रेफरेंसेस बनाए, पार्लियामेंट में कोई नई कानून साजी करे। अब आप चूँकि बात शुरू में कर रही थी इदारों की इज़्ज़त, देखिए इदारों की इज़्ज़त उनके आमाल से होती है, तर्ज़ अमल से होती है। सिर्फ किसी को हुब्बुल वतनी के और इस किस्म के नगमे और सिर्फ इंसाफ की रूल ऑफ लॉ की बात करने से किसी इदारे की इज़्ज़त नहीं होती, बल्कि इससे होती है कि वो आया अपना बुनियादी किरदार अदा कर रहे हैं या नहीं। जो वर्ल्ड जस्टिस रिपोर्ट है उसके मुताबिक पाकिस्तान की अदलिया का 139 मुल्कों में से 130वां नंबर है, यानी किस नौयत का इंसाफ ये अदालतें फराहम करती हैं। तो ये उसका एक पैमाना होता है जो वर्ल्ड जस्टिस रिपोर्ट बनती है उसमें कि किस हद तक ये इंसाफ फराहम कर रही हैं। अब देखें ना, जो नस्ला टावर है या तिजोरी टावर है, वहाँ उसके साथ जो हो रहा है वो भी इससे ज़ाहिर होता है कि क्वालिटी ऑफ जस्टिस बड़ी एक उस पर बहुत बड़ा सवाल है कि बग़ैर लोगों की जो कंपनसेशन है उनको मुआवजा दिया, उसका तयन से पहले ही अदालत ने कह दिया कि ये टावर्स आप गिरा दें, तो ये दुनिया में कहाँ होता है। ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है। तीसरी बात ये है जो सबसे अहम है, जिस माशरे में मुनाफकत हो, जिस माशरे में मसलहत पसंदी हो और जिस माशरे में झूठ बोलना बुरा न समझा जाए, जिस माशरे में करप्शन या किसी को फेवर करना बुरा न समझा जाए, उस माशरे में आप कौन से मैकेनिज्म की बात कर रही हैं, कौन से इंसाफ की बात कर रही हैं। ये जो ऑडियो वगैरह है, अब बुनियादी तौर पे आज जो कुछ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हुआ है, जो कुछ राना शमीम साहब ने कहा है, उसके बाद अब तमाम तर जिम्मेदारी नंबर एक
متعلقہ اخبار اور ان کے رپورٹ پہ، بڑے اچھے ہمارے دوست ہیں وہ صاحب جنہوں نے یہ رپورٹ کی تھی، ان پہ چلی گئی ہے. اور دوسری ذمہ داری مسلم لیگ پہ چلی گئی ہے کہ کس طرح اب وہ جس طرح انہوں نے بڑھ چڑھ کے اس تمام ٹیپ کو یا اس آڈیو پریس کانفرنس کی، تو اب بنیادی طور پہ یہ مسئلہ وہاں پہ چلا گیا، لیکن وہاں بھی میں سمجھتا ہوں کہ عدالت نے مزید 7-8 دن کا وقت دے دیا ہے. یہ میری سمجھ سے بالاتر ہے کہ جب ایک رانا شمیم صاحب کہتے ہیں کہ میرا اول تو یہ کہ بڑا ہی کویسچنیبل بات ہے کہ جی وہ ایفیڈیوٹ ہے وہ سیل پڑا ہوا ہے، کس چیز کے لیے آپ نے ایفیڈیوٹ لکھوایا؟ 3-4 سال ہو گیا گورنمنٹ کو. دوسری بات کہ جب انہوں نے کہہ دیا کہ میں نے تو نہیں دیکھا، وہ سیل پڑا ہوا ہے اور مجھے نہیں کہ کس نے کیا لکھا ہے. اور پھر دوسرا سوال ان کا بنتا تھا مسلم لیگ سے. اس کے علاوہ میں نہیں سمجھتا کہ اس سٹوری میں کچھ رہ گیا ابھی. صحیح، ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا. سحر صاحبہ، جب بھی ہم دیکھتے ہیں سیاسی جماعتوں کے خلاف اگر کوئی فیصلہ آ جاتا ہے تو ان کی جانب سے ایسے ایسے بیان سامنے آتے ہیں کہ اداروں کی ساکھ کے اوپر سوال اٹھنا شروع ہو جاتا ہے. بیسیکلی معاملہ جو ہے وہ اداروں کی ساکھ کا ہے. اب یہ اداروں کی ساکھ کو ٹھیک کس نے کرنا ہے یہ بھی ہمیں دیکھنا ہوگا. تو ایسے میں جمہوریت جو ہے وہ پھر کہاں پر کھڑی ہوتی ہے؟ کیونکہ اگر اداروں کی عزت داؤ پر لگ جائے گی، اداروں کی ساکھ داؤ پر لگ جائے گی، تو اس کے بعد عوام جو ہیں وہ کس کی طرف دیکھیں گے انصاف کے لیے؟ شکریہ عائشہ. دیکھیں، اداروں کو اپنا اعتماد خود بحال کرنا ہے، اور یہ کوئی بہت ہی خوش آئند بات نہیں ہے کہ اگر ہم دنیا میں دیکھیں کہ ہماری رینکنگ کیا ہے عدل اور عدالتی نظام کی، اور میں سمجھتی ہوں کہ دس از ناٹ دا اینڈ آف دا اسٹوری، اٹس جسٹ دا بگننگ. کیا جو ہے رانا شمیم صاحب نے، جن کا خود تعلق عدلیہ سے رہا، سوال انہوں نے اٹھایا ہے. سوال جو ہے کسی جمہوری اور ادارے میں نہیں اٹھایا، سوال جو ہے وہ عدلیہ کے اندر سے اٹھا ہے. ادارے سے تعلق رکھنے والے ایک فرد کا سوال اسی ادارے پر اٹھا ہے. پہلی بات یہ ہے کہ رانا شمیم صاحب نے یہ نہیں کہا کہ انہوں نے کوئی بیان حلفی نہیں دیا. انہوں نے کہا جو پبلش ہوا ہے اس کا متن انہوں نے نہیں پڑھا. پھر انہوں نے یہ بھی نہیں کہا کہ کوئی ایسا اسٹیٹمنٹ جس کو انہوں نے کوٹ کیا ہے اس جو ہے وہ سو کال بیان حلفی میں وہ انسیڈنٹ نہیں ہوا. تو ابھی میں سمجھتی ہوں انحراف میں، حقیقت میں، اور جو میں سمجھتی ہوں کہ جو نیوز اسپیکولیشنز ہیں ان سب کے اندر بھی کافی ابہام ہے، اور ہمیں انتظار کرنا ہوگا. یہ کوئی نہ سیلیبریٹ کرنے کی بات ہے، نہ کوئی ایکسائٹمنٹ کی بات ہے. یہ ایک لمحہ فکریہ ہے ہمارے لیے کہ ایسا کیوں ہوتا ہے بار بار. ہماری جو تلخ تاریخ ہے وہ کیوں بار بار، اگر یہ ہو رہا ہے عدلیہ کے اندر سے، اگر یہ ہو رہا ہے ان شخصیات سے تعلق ہے اس کا جن کے اوپر جو ہم سمجھتے ہیں کہ بڑی ذمہ داریاں ہیں، تو پھر جو ہے کہ ایک عام شہری وہ کیا توقعات رکھے گا، اس کا کیا اعتماد ہوگا. اور ابھی میں سمجھتی ہوں کہ مجھے تو یہ دیکھ کے حیرانی ہو رہی ہے کہ اس وقت جب کہ ملک اتنا افراتفری کا شکار ہے، جبکہ ہم شدید فائنینشیل کرائسس میں ہیں، اس وقت ہم پورا ایک ہجان انگیزی کس لیے ہے؟ اس ہجان انگیزی کا مقصد کیا ہے؟ دیکھیں، ایک سوال اٹھایا رانا شمیم صاحب نے. کیا رانا شمیم صاحب نے عدالت میں یہ کہا کہ میں نے یہ سوال نہیں اٹھایا؟ کیا ان سے یہ پوچھا گیا کہ یہ واقعہ ہوا یا نہیں ہوا؟ انہوں نے تو یہ کہا کہ میں نے تو ابھی تک وہ اخبار دیکھا ہی نہیں ہے کہ میری خبر اس میں کیا لگی ہے، کیا بیان حلفی لگا ہے. انہوں نے تو یہ کہا عدالت میں آج. جی بالکل. تو دیکھیں، اب اصل واقعہ جو ہے وہ اپنی جگہ، اب وہ صحیح ہے یا وہ غلط ہے. اصل واقعہ اپنی جگہ، یا تو وہ کہہ دے، رد کر دے کہ یہ جو بات مجھ سے منسوب ہے یہ میں نے کہی نہیں، نہ میں نے اس طرح کا کوئی بیان حلفی دیا ہے. ابھی انہوں نے کہا کہ ایک بیان حلفی میں نے دیا ہے، وہ ایک دوسرے ملک میں پڑا ہے، اس پہ کسی اور کی ایکسیس نہیں ہے. اور ابھی ہمیں ویٹ کرنا چاہیے. اور معاملہ یہ نہیں ہے کہ آج ہم ایک ہجان انگیزی برپا کریں. معاملہ یہ ہے کہ آج ہم یہ دیکھیں کہ ہمارا ملک کن آزمائشوں سے گزر رہا ہے، ہماری عوام کس کرب سے گزر رہی ہے، اور ہم یہ دیکھیں کہ اداروں کے اوپر یہ سوالات کیوں اٹھ رہے ہیں. ہم نے تو دیکھا ہے کہ نیب کا چیئرمین ایک ویڈیو اسکینڈل پہ کمپرومائز ہے. ہم نے تو یہ دیکھا ہے کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ انڈر مائنڈ ہے. ہم نے تو یہ دیکھا ہے کہ جس طریقے سے لیجسلیشن ہوئی، ہم نے پارلیمنٹ کا جو وقار ہے اس کو داؤ پہ لگا دیا. تو یہاں پہ آپ جو اداروں کی بات ہم کیا کریں؟ ہمیں تو ہر جگہ پہ طاقت کا، جبر کا استعمال نظر آتا ہے.
کہیں پہ فون کالز کی بات ہوتی ہے, کہیں طاقت کی بات ہوتی ہے, کہیں پریشر کی بات ہوتی ہے. یہ تو ہمیں نظر آ رہا ہے. ہم ابھی آج اب اخبارات دیکھیں, آپ آڈیٹر جنرل کی رپورٹ دیکھیں, آپ کو پتا چلے کہ جی کتنا جو ہے وہ کرپشن ہے, کتنی بے ضابطگیاں ہیں. سب اسٹینڈرڈ جو ہے وہ فوڈ آئٹم جو ہے وہ خریدے گئے, عوام کو جو ہے وہ مہنگے داموں بیچے گئے. اگر آپ ان سب کو دیکھیں تو وہ غور طلب باتیں ہیں. تو کیا اس پہ کوئی کارروائیاں ہو رہی ہیں؟ نہیں ہو رہی. تو اصل بات یہ ہے کہ کیا ہم اداروں کا وقار بحال کریں گے, کیا ہم پارلیمان کا وقار بحال کریں گے, یا ہم سیلیبریٹ کریں گے کہ ہم نے پریشر سے. سہر صاحبہ, سوال یہ بھی ہے نا کہ یہ اداروں کا وقار بحال کرنا کس کی ذمہ داری ہے؟ اس سے پہلے والی حکومتیں بھی آئیں, آپ کی بھی حکومت رہی, مسلم لیگ نون کی بھی حکومت رہی, اس سے پہلے بھی رہی. تو اداروں کا وقار ابھی تک بحال کرنے کی باتیں ہم کیوں کر رہے ہیں؟ کیوں ہم یہ نہیں کہتے کہ اداروں کا وقار جو ہے وہ بحال ہے, ادارے جو ہیں وہ محترم ہیں؟ بے شک وہ محترم ہیں. آپ آ گیا. ایک آخری سوال میں اس ٹاپک سے متعلق کیسر شیخ صاحب آپ سے کرنا چاہوں گی, اس کے بعد ہمیں بریک کی طرف بڑھنا ہے. سر, آپ مسلم لیگ نون کی میں بات کر رہی ہوں کہ آپ ان سب چیزوں میں آڈیو ویڈیو لیکس, اس کے اندر آپ ریلیف کیوں تلاش کر رہے ہیں؟ آپ کی قیادت نواز شریف صاحب یا مریم نواز صاحبہ, ان کے اوپر جو چارجز ہیں, جو ایلیگیشنز لگی ہوئی ہیں, ان کے ثبوت جو عدالت میں ڈیو ہیں, وہ کیوں آپ عدالت میں پیش نہیں کر رہے, بلکہ ان چیزوں کی طرف جا رہے ہیں اور عدالت میں بھی ان کو لے کے ہی نہیں جا رہے ہیں؟ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی کہہ دیا کہ یہ جو آڈیو ویڈیو کا معاملہ ہے, یہ بیان حلفی کا معاملہ ہے, اس کو ثبوت کے طور پر مسلم لیگ نون یا جو لوگ اس سے ریلیٹڈ ہیں وہ عدالت میں نہیں لے کر آ رہے ہیں. تو یہ دیکھنا ہوگا کہ نیت آخر کیا ہے. جی دیکھیں, یہ تو بڑا واضح ہے کہ جو کچھ ہوا ہے. دیکھیں نا, آج جو جیسے ابھی سہر صاحبہ نے بالکل صحیح بات کی کہ کیا رانا شمیم صاحب نے کہا کہ یہ نہیں ہوا. لیکن انہوں نے تو یہی کہا نا کہ میرا بیان حلفی جو ہے وہ باہر پڑا ہے اور وہ میرے پاس نہیں ہے اس وقت. تو یہ جو ہم کر رہے ہیں, دیکھیں نا, اگر اس قسم کے واقعات ہوتے, تمام ادارے اس وقت بڑی مشکل میں آ گئے, تمام ادارے. اب دیکھیں نا کیا ہو رہا ہے, ہمارے ملک میں انصاف کی پوزیشن کیا ہے, ہمارے ملک میں لوگوں کے ساتھ جو ہر قسم کی بے انصافی ہو رہی ہے, صرف عدالتوں میں, ہر جگہ. آپ دیکھیں نا کہ عدالتوں کو چاہیے نا کہ اور زیادہ لوگوں کی امداد کریں اور داد رسی کریں. ہم کیا کریں آپ بتائیے؟ کوئی فرض کیجئے یہ چیز کیا آئی ہے مریم صاحبہ کے پاس, انہوں نے پیش کر دی ہے. اب یہ عدالت کا کام ہے, میں سمجھتا ہوں بڑا اچھا کر رہی ہے عدالت کے. وہ جو کیس ان کا بیان حلفی آج ان سے ڈسکس کیا, تو یہ چیزیں سامنے آنی چاہیے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے. جو مریم صاحبہ اپنے کیس میں تو لے کر نہیں گئی نا, اس پر تو نوٹس لیا ہے عدالت نے. جی ہاں, جی ہاں, دیکھیں نا, یہ تو رانا شمیم صاحب ایک لے آئے نا, خود جوڈیشری سے ان کا تعلق رہا ہے, تو وہ لے کے آئے ہیں, تو ڈسکس ہو رہا ہے, تو باتیں کھلے گی نا. اب چیز جب شروع ہو گئی, وہاں پہ عدالت میں آئی, تو معاملات سامنے آئیں گے نا. اور معاملات سامنے آنا بہت ضروری ہے, دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہونا چاہیے. کیونکہ اگر یہ ہوا ہے تو ایک بہت بڑا, جیسے جو آڈیو آئی ہے, اگر وہ حقیقت, جیسے پہلے آپ نے کہا, اگر حقیقت ہے تو آپ بتائیے نا کہ کتنے ریپرکشن ہوں گے. اب یہ عدالت نے خود اس کیس کو جو سن رہے ہیں, یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ معاملہ صرف ان کے کیس نہیں ہیں جو مسلم لیگ نون کی قیادت کے اوپر ہیں, بلکہ یہ ایک بڑی پکچر میں ہمیں اس چیز کو دیکھنا ہوگا. ٹھیک ہے, اب بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے تو اپنے اگلے ٹاپک کی جانب بڑھیں گے. اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین. اب بات کرتے ہیں ملک میں بڑھتی ہوئی مہنگائی کی. ادارہ شماریات کی رپورٹ آج سامنے آئی ہے, جس کے مطابق ملک میں مہنگائی 11.5% تک پہنچ گئی ہے. 21 ماہ کی بلند ترین سطح پر مہنگائی پہنچ چکی ہے. اور کچھ اعداد و شمار جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی, جو روزمرہ استعمال کی چیزیں ہیں ان میں کتنا اضافہ ہوا ہے. ٹماٹر 131% مہنگے ہوئے ہیں, گھی 10.87% مہنگا ہوا ہے, کوکنگ آئل, سبزیاں, انڈے, گوشت, سب کچھ یعنی کہ مہنگا ہو چکا ہے. مہنگی چیزیں, مہنگائی, یہ عوام کے اوپر کتنا زیادہ اثر انداز ہوتی ہے کسی بھی حکومت کے پرسیپشن کو لے کر, اس کے اوپر ہم بات کریں گے. کیسر صاحب, آپ سے ہی میں اس ٹاپک کا بھی آغاز کرنا چاہوں گی, کیونکہ آپ بزنس مین بھی ہیں اور جیسے کہ میں نے انٹرو میں بتایا تھا, آپ بزنس اینڈ کامرس ونگ کے پاکستان مسلم لیگ نون کے پریزیڈنٹ بھی ہیں. سر, اس مہنگائی کی وجہ آپ کو کیا نظر آتی ہے؟ حکومت سے جب ہم سوال کرتے ہیں تو ان کی جانب سے کہا جاتا ہے کہ کرونا کی وجہ سے پوری دنیا میں مہنگائی ہے, ہم مہنگائی کو امپورٹ کر رہے ہیں. سر, کیا صرف انٹرنیشنل مارکیٹ کے اوپر ہی سارا اس کا ملبہ ڈال دینا کیا یہ ٹھیک ہے؟ اسی وجہ سے مہنگائی بڑھ رہی ہے, یا پھر لوکل مارکیٹ, ہمارے ملک کے اندر بھی تو چیزیں بنتی ہیں, پروڈیوس ہوتی ہیں, کیا اس کا کوئی ہمیں رزلٹ نظر نہیں آتا؟
आयशा यूसुफ, असल मईशत की बातें जो करने हैं ना, चाहे अपोजिशन करे चाहे हुकूमत करे, उसको सच्ची बातें करनी चाहिए। ये जो झूठ मूठ लोगों को बताया जाता है ना, तो ये बड़ी ज़्यादती है, चाहे कोई भी करे। ये तो फैक्ट्स एंड फिगर्स सबके सामने होते हैं। अब लेकिन आपने खुद बताया कि हमारे स्टैटिस्टिक्स डिपार्टमेंट ने कहा कि 11.5% महंगाई है, और आज ही आपने देखा होगा कि यूरोपियन यूनियन के सारे ममालिक ने एवरेज अपनी महंगाई 4.5% बताई। इंडिया में भी 4-4.5% महंगाई है। बात यह है कि हमने जो ये हमारा, क्योंकि कुल हमारी जो मईशत है ना, वो तकरीबन 300 अरब डॉलर है, उसमें 60-65 अरब डॉलर तो इंपोर्ट हो रहा है, चीज़ें इंपोर्ट, यानी 20-22% हमारी मईशत का तो चीज़ें बाहर से आ रही हैं। जब आप मई में जब 153 रुपये डॉलर था और आज 176 रुपये डॉलर कर देंगे, तो 15% तो आपने डॉलर को महंगा कर, हर चीज़, चाहे वो दालें हों, चाहे खाने पीने का तेल हो, चाहे वो बाकी यानी जो चीज़ें वैसे आयल हो, क्रूड आयल हो, मशीनरी हो, हर चीज़ महंगी हो जाएगी जब आप डॉलर का, और ख़ुद आपने रेट बढ़ाया है। तो हमारी हुकूमत कंट्रोल नहीं कर पा रही। ये पिछले 2 साल से कह रही है अगले 3 महीने में ठीक हो जाएगा। अब आपके सामने सूरत हाल है कि महंगाई का वो हालत है कि लोग बिलबिला उठे हैं ना। देखिए, तनख्वाहें तो वो रुपए में ले रहे, लेकिन कीमतें जो बढ़ती हैं वो डॉलर की वजह से बढ़ती हैं। डॉलर में कीमतें बढ़ रही हैं, डॉलर बढ़ रहा है तो कीमतें बढ़ रही हैं। तो हमारे ये देखिए, मैं तो बताऊँ आगे जो होने वाला है ना, ये देखिए कि दुनिया में इस वक्त गंदम की कीमत जो है ना, वो इतनी महंगी हो चुकी है कि आप अगले सीज़न में 100 रुपये किलो भी गंदम नहीं दे सकेंगे। जो आज 60 रुपये किलो अगर जब 65 रुपये मिल रही है ना, तो अगले सीज़न चंद महीनों के बाद 100 रुपये, क्योंकि या आपका वहाँ गंदम स्मगल हो जाएगी या आप लोग ज़ख़ीरा कर लेंगे। ये जो कहते हैं ना, ये बार इनको असल में समझ नहीं है मार्केटिंग की, हुकूमत को ऐसे लोग उनके पास नहीं है। हमारे यहाँ जितने भी लोग आते हैं ना, जो मईशत को संभालने वाले हैं, वो बाहर से आते हैं। मसलन हमारे वज़ीर ख़जाना पिछले 25 साल में, हालांकि कौमी असम्बली तो बजट बनाती है, बजट सारा पास करती है, पिछले 25 साल में सिर्फ 6 महीने नवीद कमर साहब कौमी असम्बली से इलेक्ट होकर वज़ीर ख़जाना बने। जो बाहर हमारे स्टेट बैंक के गवर्नर होते हैं, वो बाहर से आते हैं। और वज़ीर ख़जाना आपने देखा, पहले हफीज़ शेख पता नहीं है किधर गए। तो क्यों नहीं ऐसे लोग जो कि इलेक्ट होके आते हैं, उनको आप ये चीज़ें संभालें, ताकि उनको पता हो कि लोगों का हालत क्या है, लोग क्या करें इस वक्त। अच्छा कैसर साहब, एक बिजनेसमैन के तौर पर या मईशत के ऊपर जिसकी ग्रिप हो, उसके तौर पे मैं आपसे एक सवाल करने के बाद मैं अपने अगले गेस्ट के ऊपर बढ़ूंगी। क्या मुतबादिल है, किस तरीके से ये जो अब महंगाई है इसको कंट्रोल किया जा सकता है? क्योंकि अवाम जो है वो परेशान है, और मुझे लगता है कि तमाम जमातों के बैठना होगा अवाम को रिलीफ देने के लिए। तो आप लोगों की क्या तजावीज़ होंगी या क्या तरीक़ाकार हो सकता है इस महंगाई को कंट्रोल करने का? बड़ा अच्छा सवाल किया आयशा, यही हमने डिबेट करना चाहिए, ये इस किस्म के सवाल होने चाहिए। देखिए, हर हुकूमत जो आती है ना, उसने यही कहा कि क्योंकि वो चाहते नहीं है, इस वक्त कोई 3 से 4 हज़ार अरब रुपए हमने कोमियाई गई सनतों में या PIA में, ये रेलवे में और बिजली के मामलात में, और ये सारा लगाया हुआ स्टील मिल में, वो लगा के 4000 अरब रुपए हर साल 700-800 अरब रुपए खसारा करते। आप कहते हैं क्या हो सकता है जब आपका खसारा कम होगा, आप देना। या हर हुकूमत कहती है कि वो अपने कदमों पे उसको पाँव पे खड़ा करेंगी उस इंडस्ट्री को, या वो प्राइवेटाइज करेगी। 3.5 साल गुजर गए, इनका वादा था। अगर देखिए ना, वो 700-800 अरब जो इजाफी खर्च हो रहा है, वो उससे महंगाई, आप टैक्स लगाते हैं उसको हासिल करने के लिए, तो महंगाई बढ़ती है। दूसरी चीज़ जो आपने कही, बड़ा बिल्कुल आसान, और हर हुकूमत ये कह रही है, दुनिया में जो इंडस्ट्री लगी है ना, सप्लाई साइड कहाँ बढ़ी है, इंडस्ट्री लगी है, और बाहर का सरमाया जो आया है ना, जिसको डायरेक्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट कहते हैं। मैंने बहुत से मुल्क जाके विजिट किया है, चाइना, कोरिया, ताइवान, थाईलैंड, इन तमाम मुल्कों में बहुत बड़ी इंडस्ट्री, इवन बांग्लादेश आप देख लीजिए, इंडिया देख लीजिए, इन तमाम मुल्कों में बाहर से रियल इन्वेस्टमेंट आई है, इंडस्ट्री लगी है। हमने पैसा या तो 13% पे लेते हैं, हमारे यहाँ तो पैसा आता है और वापस चला जाता है। देखिए, आप ऐसा माहौल पैदा करते, आपने तो यही कहा था इमरान खान साहब ने कि मैं आऊँगा तो बाहर से लोग पैसा लेके, सरमाया लेके आएंगे, तो यहाँ इंडस्ट्री लगती, वाफर प्रोडक्शन होती, तो चीज़ों की महंगाई ये कम नहीं हो सकती दिन ब दिन। अगले आने वाले दिनों में मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि हुकूमत की पॉलिसी, और झूठ बोलने से कोई फ़ायदा नहीं है।
آپ بتائیے کیا کوئی انڈیا میں پچھلے سال 44 ارب ڈالر کی ڈائریکٹ فارن انویسٹمنٹ آئی ہے, FDI جس کو کہتے ہیں, ہمارے ملک میں 2 ارب ڈالر کی آئی ہے. بالکل اگر آپ کے یہاں باہر سے کمپیریزن کریں پیسہ تو آ آنکھیں جاتا کھل ہے یا جاتی انڈسٹری ہیں. لگے, بالکل بالکل ایسی ہے. مسرت صاحبہ جی میں آگے بڑھوں گی, مسرت صاحبہ کی طرف بڑھنا چاہوں گی. دونوں ہر حکومت کہتی تھی کہ جی مسرت صاحبہ, وعدے دعوے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے کیے, بہت کہا کہ ہم آئیں گے تو تبدیلی لے کر آئیں گے, لیکن یہ تبدیلی عوام کو پسند نہیں آ رہی ہے مہنگائی کی. دیکھیں عائشہ, سب سے پہلے تو کچھ ایسی چیزیں ہیں, بالکل میں شیخ صاحب سے ایگری کرتی ہوں کہ نیشنل چینلز کے اوپر آ کے چاہے کوئی اپوزیشن سے جھوٹ بولے یا کسی بھی سائیڈ سے جھوٹ بولے, وہ لوگوں کو نظر آ رہا ہوتا ہے. عوام کو اتنے بیوقوف نہیں ہیں, اور اگر چند معصوم لوگ ہیں بھی تو ہمارے جو سننے والے ہیں ان میں سے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اکانومی کو بھی سمجھتے ہیں اور دنیا کے جو سارے حالات ہیں ان کو بھی سمجھتے ہیں. کووڈ کے دنوں میں جو پوری دنیا میں جو اکانومی کی کنڈیشن ہے, پاکستان بھی اس سے گزرا, لیکن پاکستان میں قدرے حالات باہر کے ممالک سے بہتر رہے. اب ہم بات کر لیتے ہیں اس وقت ہم مہنگائی کا جو دور جسے ہم گزر رہے ہیں, ہم تو یہ بالکل نہیں کہتے کہ مہنگائی نہیں ہے, بالکل ہے, لیکن پاکستان میں جو سب سے پہلے نمبر پر آج بھی جو مہنگائی کا دور کنسیڈر ہوتا ہے آج کے کمپیریزن کے حوالے سے بھی, وہ 1974 سے 76 کا ہے. اس کے بعد 2009 سے 2011 تک, اور اسی طرح اگر اسی تناسب میں دیکھیں تو آج پاکستان میں جو مہنگائی ہے اگر ہم اپنے ملک کے کمپیریزن میں دیکھیں مختلف سالوں مختلف ادوار میں, تو 11ویں نمبر پہ ہے. پھر بھی جو امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ گورنمنٹ تو اسٹیٹ آف ڈینائل میں نہیں ہے, گورنمنٹ تو یہ واحد پہلی گورنمنٹ ہے جس نے وسائل کا رخ نچلے طبقے کی طرف کیا, وہ چاہے کسان ہو. ابھی جیسے انہوں نے گندم کی بات کی تو ہماری جو کسان دوست پالیسیز تھی انہی کی وجہ سے تو چاول کی, کپاس کی, گندم کی بمپر کراپس ہوئی. کنہوں نے کن کے دور میں کبھی کسانوں کے ایشوز کو ایڈریس بھی کیا گیا؟ اور ابھی اس وقت جو پوری دنیا ایک فوڈ انسیکیورٹی اور فوڈ سیکیورٹی کے جو ایک اس سے گزر رہی ہے, جس کی وجہ سے یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ جو غریب ممالک ہیں جس میں پاکستان بھی آتا ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ان پٹس ہیں وہ مہنگی ہونے کی وجہ سے جو کاسٹ ہے وہ بڑھنی ہے, اور اس کا جو ریزلٹ اس کی شکل میں مہنگائی کی شکل میں اس کا نتیجہ نکلے گا. اور پھر یہ اس میں قوی امکان ہے کہ جو طاقتور ممالک ہیں جن کی بائنگ کیپیسٹی زیادہ ہے, وہ قیمتیں بڑھنے پہ وہ زیادہ کیپیسٹی رکھتے ہیں خریدنے کی. مسرت صاحبہ, پھر آپ لوگ کس بیس پر یہ کہتے ہیں کہ 3 سے 4 مہینے کے اندر مہنگائی جو ہے وہ کم ہو جائے گی؟ کیونکہ اگر ہم انڈیپینڈنٹ اینالسٹ کو دیکھیں نا, جو معاشی تجزیہ کار ہیں وہ کہتے ہیں کہ جو اس وقت حالات ہیں یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ مہنگائی مزید بڑھے گی. آپ لوگ یہ کہتے ہیں 3 سے 4 مہینے میں کم ہو جائے گی, کیسے؟ دیکھیں میری عرض تو سن لینا جی. سب سے پہلے تو مجھے جو ماضی میں ہوا اس کو اگر ہم کمپیریزن میں دیکھیں گے تو پھر آپ کو ہماری آنے والی جو ہم بات کریں اس پہ یقین آئے گا. پوری دنیا میں انفلیشن بدترین سطح پہ گئی. اس کا آپ کسی سے پوچھ لیں, امریکہ, انگلینڈ, ہمارے ہمسایہ ممالک, اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ خطے میں کمپیریزن اگر ہم کر لیں تو ہم آج بھی افورڈیبل کنٹریز کے حوالے سے یا افورڈیبلٹی کے حوالے سے ہم پاکستان سستے ترین ممالک میں آتا ہے. پھر اگلی جو بات ہے وہ یہ کہ ہم نے تو وہ پالیسیز دی, ہم نے جو 1200 ارب روپے کی جو ہم نے ٹارگٹ کیا اپنے غریب طبقے کو, ان کو ہم نے امداد دی کرونا کی شکل. جب کرونا آیا اس کے بعد اگر ہم کرونا کے اوپر جو ہماری ڈیسیجن میکنگ تھی وہ ٹھیک تھی تو ٹیکسٹائل میں ریکارڈ ہم ایکسپورٹ پہ گئے. اس کے بعد ہم آئی ٹی کی جو ایکسپورٹ تھی وہ ہماری 36% بڑھی, اور اسی طرح سے ہماری جو جتنی بھی پالیسیز ہیں اس وقت گورنمنٹ کی, وہ بزنس کمیونٹی کو بھی وہ ہم لوگ بالکل ہٹ نہیں کر رہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارا جو جھکاؤ ہے وہ اس طبقے کی طرف ہے جس کے اوپر مہنگائی کا امپیکٹ سب سے زیادہ آتا ہے. ہم ہر وقت اس طبقے کو ایڈریس کر رہے ہیں پریکٹیکل میئرز کے تھرو. آگے جہاں تک رہ گئی بات, ہم اپنی یہ بات یقین رکھیں کہ ہم ایک روپیہ جو عوام کے ٹیکس کا پیسہ ہے ہم اس کو پوری ایمانداری سے یوٹیلائز کر رہے ہیں. پھر جو قرضے یہ ہمارے اوپر چھوڑ کے گئے تھے ہمیں یہ کہنا پڑتا ہے کہ وہ بھی ہم نے اتارے, اور وہ مزید. مسرت صاحبہ, آڈیٹر جنرل آف پاکستان کی رپورٹ کرونا فنڈ کے بارے میں وہ آپ نے دیکھی ہوگی, 40 ارب روپے کی بدعنوانی کی بات سامنے آئی ہے, اور اس میں بہت ساری چیزیں آپ نے دیکھی ہوں گی کہ کیا کیا اعداد و شمار ہیں, کتنے خرچ ہونے تھے اور کتنے خرچ نہیں.
جی مختصراً بتائیے گا پھر مجھے سحر صاحبہ. بڑا جی اچھا سوال ہے. جی نہیں جی میں عرض کرتی ہوں. دیکھیں اس میں irregularities کی بات ہوئی اور اس کو میں جلدی سے ایکسپلین کر دیتی ہوں کہ کہیں یہ ذکر نہیں ہے کہ فنڈز خدا نہ خواستہ غلط جگہوں پہ لگے. جو پیسے دینے کی تھی وہ بالکل میرٹ پہ گئے, لیکن اس میں طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ نارمل دنوں میں ایک گورنمنٹ کا ایک پروسیجر ہوتا ہے, ڈیو پروسیس کو آپ نے اڈاپٹ کرنا ہوتا ہے بائنگ کے لیے. جب ہنگامی سچویشن ہو, ایمرجنسی کی سچویشن میں ہم نے بائی پاس کیا تھا پروسیجرل ڈیلیز کو, کہ اگر ہم اس پروسیجر کو اگر ہم فالو کرتے تو شاید کووڈ کے بعد بھی چیزیں ہم نہ منگوا پاتے. تو دیٹ از کالڈ irregularities یا بے ضابطگی, دیٹ از ناٹ کرپشن. تو اور جو اس کی بھی جو پرسنٹیجز نکلتی ہیں وہ پوائنٹس میں ہے, 0.2% ہے یا 0.02% ہے. امپورٹنٹ چیز اس میں یہ کہ فرسٹ ٹائم پاکستان کی تاریخ میں 1200 ارب کا اگر فنڈ تھا تو اس میں جو اماؤنٹ گئی, ڈویژن ہوئی, جو ڈیوائیڈ کی ہے, ان میں کہیں کرپشن نہیں ہے. irregularities کی بات ضرور ہے اور یہ بڑی خوشائند بات ہے. اس کی تحقیقات کرائیں گے الحمدللہ. جی مسز کی تحقیقات کرائیں گے اس میں بہت ٹھیک ہے. ایک بریک کے بعد اس کا میں جواب جانوں گی, اور سحر صاحبہ سے میں نے سوال کرنا تھا لیکن بریک کا وقت ہو گیا. ایک بریک لیتے ہیں, اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید. سحر صاحبہ ہم بات سن رہی ہیں آپ, ہم مہنگائی کی بات کر رہے ہیں. آپ سے میرا سوال یہ ہے کہ ہم پیپلز پارٹی کو سنتے ہیں, ان کے رہنماؤں کو جب وہ پریس کانفرنسز کرتے ہیں یا پھر ٹویٹر کے پر ان کی جانب سے ٹویٹس کیے جاتے ہیں مہنگائی کو لے کر, لیکن ایسا لگتا ہے کہ آپ کی پریورٹی پر یہ چیز نہیں ہے. ایفرٹ جو ہے آپ کی اتنی زیادہ یا اس توازن سے ہمیں نظر نہیں آتی ہے جتنی زیادہ مہنگائی ہے. لیکن عائشہ پہلے تو مجھے جو ہے نا جو حقیقت ہے وہ سامنے لانے دیں. ابھی اگر گندم کی بھی بات کریں پیپلز پارٹی نے تو پھر بھی 2200 روپے ریٹ رکھا ہے گندم کا, جبکہ پہلے جب انہوں نے 1800 رکھا تھا تب بھی 2000 رکھا تھا. اب میں آپ کو سمپل جو ہے نا اس وقت آپ کو میتھمیٹکس میں بتاؤں, اس وقت جو بتا رہے ہیں کہ ان پٹ جو ہے وہ بڑھ گئی ہے, تو اس وقت جو کاسٹ آف پروڈکشن ہے وہ 60,000 ہے. اگر آپ یوریا کی پرائز دیکھیں, اگر آپ جو ہے وہ ایس او پی کی پرائز دیکھیں, ڈی اے پی کی پرائز دیکھیں, آپ جو ہے وہ ہل کی دیکھیں, تو 60,000 از دا کاسٹ آف پروڈکشن. جس میں نے کٹائی اور ادویات شامل نہیں کیا ہے. اس کا مطلب ہے آپ 2000 کے حساب سے دیکھ لیں کہ اگر کسان کی پیداوار جو ہے وہ 35 من سے 40 من نہیں ہوتی تو وہ بریک ایون بھی نہیں کر سکتا. تو اتنی پیداوار ہماری کتنی ایوریج زمینوں میں ہوتی ہے؟ شاید پنجاب میں شاید ہو جاتی ہو کچھ زمینوں میں, لیکن ایک عام کسان کے لیے اپنے گھر کے دانے اگانا بھی مشکل ہے, جو کہ ہم فوڈ سیکورٹی کا شکار ہوں گے. کیا لوگ جو ہے ماضی سے نوالے لگا کے کھائیں گے؟ دیکھیں اتنا بہت ہم بات کر سکتے ہیں, وہ ادھر کی ملا کے کلابے ادھر کی جھوٹ بول سکتے ہیں, لیکن اس سے عوام کا پیٹ نہیں بھرے گا. آپ کی مڈل کلاس کرمبل کر چکی ہے, کرے گی نہیں, کرمبل کر چکی ہے. آپ جو ہے لوگوں کو دیکھیں کہ سفید پوشی کا بھرم رکھنا جو ہے لوگوں کا مشکل ہو گیا ہے. وہ لوگ کیا تمام پاکستان کی پاپولیشن سیلانی ٹرسٹ پہ جا کے وہاں پہ لنگر خانے پہ کھڑی ہوگی یا پناہ گاہیں ڈھونڈتی پھرے گی؟ ابھی اگر آپ بتائیے بمپر کراپ تو پھر 4 لاکھ ٹن جو ہے وہ کیوں آپ امپورٹ کرتے ہیں بمپر کراپ؟ دیکھیں یہ کہنا جی فلانی جگہ بمپر کراپ ہو گئی. میں تو دیکھ رہی ہوں کہ لوگ جو ہے, میں اس وقت انٹیریئر سندھ میں بیٹھی ہوں, میں دیکھ رہی ہوں کہ لوگ جو ہے یہاں پر جن کو سبسڈی ملی وہ تو جا کے پھر بھی کوئی اپنے حد تک اتنا کہ اپنے گھر کے دانے اگا لیں گے, یا جن کو تھوڑا سا آسا ہے کہ ہم سے اچھی اس پر بیٹ ہو جائے گی, لے لی جائے گی. لیکن یہ کیپیسٹی نہیں رہی عام ذمہ دار کی, جس کو ہم بولے کہ جو کہ سبسڈی بھی نہیں لے سکتا, جو ہاتھ بھی نہیں پھیلا سکتا, اس کے اندر اتنی سخت نہیں رہی. پہلے جو ہے جب رائس کا سیزن تھا تو پانی روکا گیا سندھ کا, ٹھیک ہے, پانی روکا گیا, لیٹ ہوئی, اس لیٹ کی جو ہے نا تمام اثر جو ہے وہ چاول کی کراپ پہ آئی. تو بات یہ ہے کہ کہنا جو ہے بہت آسان ہے, لیکن اگر ایلیٹ کو فائدہ ہو رہا ہے تو اس کا عوام کو فائدہ نہیں ہو رہا. یہ کہنا کہ کرپشن نہیں ہوئی, ادویات میں کیا کرپشن ہوئی یا نہیں ہوئی, اس پر کیا ایکشن دیا گیا؟ کیا وزیر اعظم عمران خان احمد نیازی صاحب نے نہیں کہا کہ چینی مافیا, کیا آٹا مافیا, کیا اس کے اوپر جو ہے وہ انہوں نے ایکشن لیا؟ تو سحر صاحبہ پھر عوام آپ لوگوں کی طرف ہی دیکھتی ہے نا, اپوزیشن کی طرف دیکھتی ہے کہ یہ لوگ ہماری بات کریں, یہ لوگ احتجاج کریں, تب ہم بھی نکلیں گے ساتھ. اپوزیشن جب اپنی کٹ موشن لے کر آتی ہے, اپوزیشن جب پارلیمنٹ میں اپنی بات کرنا چاہتی ہے تو اس کو جو ہے عددی اکثریت سے اس کی نفی کی جاتی ہے. یہ وہ حکومت ہے
جو کہ فون کال سے ممبرز کو پریشرائز کرتی ہے. آپ ابھی بتائیں کہ ایک دن پہلے جو ان کے اتحادی ہیں وہ بھی پریشان ہوتے ہیں, پھر ان کو فون کالز آتی ہیں اور وہ آ کے جو ہے نا بیٹھ جاتے ہیں اور وہ پتہ نہیں لگتا کہ وہ ووٹنگ کیا ہوئی, شور ہنگامے کی نظر ہو جاتی ہے. لیکن بات یہ ہے کہ یہ کہنا کیا اپوزیشن آواز نہیں اٹھا رہی؟ اپوزیشن بات کرنی نہیں, مہنگائی کی کر رہی ہے, ہر روز کر رہی ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ایک ایسی حکومت ہے جو کہ جس کو پورا یقین ہے کہ جی ان کے ساتھ فون کالز ہیں, جن کو پورا یقین ہے کہ وہ عددی اکثریت کی بنیاد ٹھیک ہے کیسر صاحب, جن کی کابینہ بڑھتی جا رہی ہے. ٹھیک ہے کیسر صاحب, آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گی کہ آپ لوگ مطمئن ہیں کہ جتنے پرسنٹیج کے حساب سے ہم بات کر لیتے ہیں, آپ اپنے ایشوز پر بات کرتے ہیں اور جتنے پرسنٹیج کے حساب سے مہنگائی پر بات کی جاتی ہے, آپ کو لگتا ہے کہ اتنا کافی ہے؟ نہیں جی, اصل سب سے بڑا مسئلہ عام آدمی کا تقریباً 20-21 کروڑ بندوں کا مسئلہ یہی ہے کہ وہ ان کو 2 وقت کی روٹی بھی مشکل سے مل رہی ہے. وہ دوائیں لیں, وہ اپنے لیے بجلی کا بل پے کریں, یا لوگ آپ بچوں کی فیس دیں, اور یا کھانے پینے کا کوئی انتظام کریں, تو بہت مشکل حالات ہیں. اور یہ حکومت کو چاہیے, حکومت کا کام ہوتا ہے. انہوں نے تو اتنے 50 لاکھ گھر اور 1 کروڑ نوکریوں کی بات کی تھی, کیونکہ نوکریاں دستیاب نہیں ہیں کیونکہ پروڈکشن نہیں بڑھی. لیکن دیکھیے بات یہ ہے کہ اتنا ڈالر کو ہم نے جو ہے نا 120 جب چھوڑی حکومت تو 120 تھا, تو اتنا بڑھانے کی ضرورت نہیں تھی. IMF کا بھی انہوں نے ناجائز ان سے صحیح شرائط نہیں کر سکے. ان کے پاس جو بندے ہوتے ہیں نا, یہ انہی کے ہوتے ہیں. حفیظ شیخ ہوں یا آج شوکت ترین صاحب ہوں, یہ بینکرز ہیں. یہ دیکھیں نا, یہ نیگوشیٹ نہیں کر سکتے کسی ایسے لوگوں کو جو مارکیٹ میکینزم جانتے ہیں, جس کا قومی اسمبلی سے جن کا تعلق ہے, وہ لوگ جا کے نیگوشیٹ کریں. بالکل ایسا ہی ہے, نیگوشیشن جو ہے نا, اور اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پر نیگوشیشنز ہونا بہت زیادہ ضروری ہیں. ساری شرائط مانتے رہیں گے تو عوام کو ہی اس کا نقصان ہوگا, عوام کو ہی بھرنا پڑے گا. بہت شکریہ ہمارے مہمانوں کا ہمیں جوائن کرنے کے لیے. وقت ختم ہو گیا, ہمیں اجازت دیجیے, کل ایک مرتبہ پھر سے حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.